बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 6 जून 2022 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इन कुरानी आयात के तर्जुमे से किया जा रहा है। इरशाद बारी ताला है, कहो मैं पनाह लेता हूँ सुबह के रब की, हर शर से जो इसने पैदा किया, और अंधेरे के शर से जब वो फैल जाए, और गांठों पर फूंके मारने वालों के शर से, और हासिद के शर से जब वो हसद करे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन कुरानी आयात को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी अरब में कानून मेहनत के तहत ममलिकत में काम करने वाले गैर मुल्की कारकुन इस बात के पाबंद हैं कि वो अपने कफ़ील के अलावा किसी दूसरी जगह काम नहीं करें। जो भी अफराद ऐसा करते हैं, जो कि आज़ाद काम के तौर पर अपने आप को समझते हैं, सऊदी अरब के तमाम इलाकों में इनके ख़िलाफ़ भरपूर कार्रवाइयाँ शुरू हो चुकी हैं। सऊदी वजारत अफरादी क़ुव्वत और जवाज़ात की जानिब से कहा गया कि सऊदी अरब में एक माह के दौरान 10,000 से ज़ायद गैर मुल्की अफराद को इनके कफ़ीलों के पास ना काम करने की बिना पर या अपने अकामे के प्रोफेशन मायने के लिहाज से काम ना करने की बिना पर गिरफ़्तार किया गया और डिपोर्ट किया जा रहा है। ऐसे अफराद जो दूसरी जगहों पर काम करते हैं वो खुली कानून शिकनी के मुर्तकब होते हैं। अपने कफ़ील के अलावा दूसरी जगह आर्जी तौर पर काम करने के लिए बाकायदा इजाज़त हासिल करना पड़ती है, जो कि आर्जी तौर पर दूसरी जगह काम करने के लिए वजारत अफरादी क़ुव्वत के एक ज़ैली इदारे अजीर से परमिट हासिल करना होता है, जिसके बाद कारकुन आर्जी बुनियाद पर काम कर सकता है। वो गैर मुल्की अफराद जिनके कफ़ील इनके अकामे अभी मौजूद हैं, यानी ख़त्म नहीं हुए, और उनका वो हरूब लगा देते हैं, अब वो अपनी कफ़ालत क्या किसी दूसरे कफ़ील के पास चेंज करवा सकते हैं या कि नहीं। इस बारे में सऊदी वजारत अफरादी क़ुव्वत की जानिब से कहा गया कि वो गैर मुल्की अफराद जिनके ख़िलाफ़ इनका कफ़ील हरूब लगा देता है, अगर वो 15 दिन में चाहे तो इसे कैंसिल करवा सकता है। 15 दिन कैंसिल करवाने की सहूलत अबशर अकाउंट में मौजूद होती है। 15 दिन गुजरने के बाद अब इसे यकीनी तौर पर सऊदी वजारत अफरादी क़ुव्वत के ऑफिस आना होगा और मुतल्लिका हरूब की वजूहात बतानी होंगी, और ये भी बताना होगा कि अब वो हरूब क्यों कैंसिल करा रहा है। सऊदी महकमा पासपोर्ट जवाज़ात की जानिब से मज़ीद कहा गया कि वो गैर मुल्की अफराद जिनका हरूब लग जाता है वो अपना कफ़ाला यानी अकामा ट्रांसफ़र किसी और कफ़ील के पास नहीं करवा सकते। पहली फुर्सत में उन्हें अपना हरूब कैंसिल करवाना होगा, क्योंकि हरूब की बिना पर इनकी फ़ाइल सीज़ कर दी जाती है और उसमें कोई भी तब्दीली उस वक्त तक नहीं हो सकती जबकि इनका हरूब कैंसिल नहीं होता है। लिहाजा गैर मुल्की अफराद इस तरह की कोशिश करते हैं कि वो दूसरे कफ़ील के पास ट्रांसफ़र करवा लें, मगर ये सऊदी महकमा पासपोर्ट के कवानीन की खुली खिलाफ वर्जी है। सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारों ने रियाद में एक पाकिस्तानी को गिरफ़्तार किया, जिसके पास से 4.25 किलो के करीब मनशियात और इसके अलावा 1.25 किलो के करीब ऐसी गोलियां बरामद हुई हैं जो सऊदी अरब में ममनू हैं। सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारों की जानिब से कहा गया कि मुकम्मल सबूतों के साथ इस रिहायशी यानी पाकिस्तानी को गिरफ़्तार कर लिया है। सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारों ने 3 अफराद को दमाम से भी गिरफ़्तार किया, जो बिजली के तार मुख्तलिफ़ दुकानों से और मुख्तलिफ़ कंस्ट्रक्शन यानी ज़ेर तामीर इमारतों से चुराते थे। इसमें 2 सूडानी और 1 सऊदी शहरी शामिल हैं। सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारों ने कहा कि जिस जगहों पर ये अफराद इस सामान को बेचते थे उन्हें भी गिरफ़्तार किया गया है। सऊदी अरब में दफ़ाए मदनी की जानिब से कहा गया कि मक्कातुल मुकरमा के अल नज़ा मोहल्ले में 2 गाड़ियों में लगने वाली आग पर फौरी तौर पर काबू पा लिया है। सऊदी अरब के अहम ज़राए से इतलात आई कि मुकामी शहरी और मुकीम गैर मुल्की गाड़ियों में लगी आग और धुआं देखकर घबरा गए थे। महकमा शहरी दफ़ा की टीमों ने आग बुझाने की कार्रवाई की। फायर ब्रिगेड की टीमों ने आग को करीब की इमारतों तक पहुंचने से रोका, जो एक बड़ी कामयाबी है। आतिशज़दगी से 2 अफराद मुतासर हुए हैं। इन्हें इलाज के लिए हॉस्पिटल में दाखिल कराया गया है, जहां इनकी हालत ख़तरे से बाहर है।
سعودی عرب کے محکمہ شہری دفاع نے کہا کہ فائر بریگیڈ کی ٹیموں نے فوری طور پر جائے وقوع پر پہنچ کر آگ پر قابو پایا۔ آگ لگنے کی وجوہات کیا ہیں، اس کی ابھی تفصیلات جاری نہیں ہوئی۔ سیکیورٹی ادارے اس پر کارروائی کر رہے ہیں۔ یاد رکھیں، پچھلے کئی دنوں سے سعودی محکمہ ٹریفک نے یہ اعلامیہ جاری کیا تھا کہ گاڑیوں میں ایسی اشیاء جس میں جیسے لائٹر، پاور بینک اور اس کے علاوہ مختلف موبائل کے چارجر، پرفیوم یا سینٹ وغیرہ کسی بھی لیول پر نہ رکھے جائیں، اور سینیٹائزر کو بھی نہ رکھا جائے، کیونکہ گرم موسم ہونے کی بنا پر گاڑیوں میں آگ لگنے کے خطرات منڈلا رہے ہیں۔ سعودی عرب میں گرمی کافی زیادہ ہو رہی ہے، لہٰذا تمام لوگ ان اشیاء کو گاڑیوں میں قطعاً نہ رکھیں۔ سعودی محکمہ پاسپورٹ کی جانب سے کہا گیا کہ وہ تمام غیر ملکی افراد جو گھریلو ملازمین ڈومیسٹک ورکر کے لیول پر سعودی عرب میں مختلف کفیلوں یعنی سعودی شہریوں کے ساتھ کام کرتے ہیں، ان کے اقاموں کی تجدید یعنی رینیو 14 ماہ سے کم مدت باقی ہونے پر بھی کرائی جا سکتی ہے۔ یاد رہے، گھریلو ملازمین میں ڈرائیور، چوکیدار، ملازمہ وغیرہ شامل ہیں، اور یہ وہ تمام پیشے ہیں جو ڈائریکٹلی کسی کفیل کے زمرے میں آتے ہیں اور جوازات کے ذریعے اسے تجدید کیا جاتا ہے، جبکہ کمرشل ملازمین کے اقاموں کا اجرا اور تجدید وزارت افرادی قوت کے ورک پرمٹ کی تجدید کے بعد ہی ہوتے ہیں۔ لہٰذا وہ غیر ملکی افراد جو گھریلو ملازمت کے طور پر سعودی عرب میں کام کرتے ہیں، ان کے اقامے کسی بھی لیول پر ختم نہیں ہونے چاہیے۔ اگر ایسا ہے تو یہ بہت افسوس کا مقام ہے، کیونکہ ان ملازمین کے اقاموں کو تجدید کرنے کی سہولت سعودی محکمہ پاسپورٹ نے 14 ماہ پہلے سے دے رکھی ہے۔ اس پر بھی اگر کفیل نہیں کراتا تو آپ اس کی کمپلین کر سکتے ہیں۔ کویت میں زلزلے کے شدید جھٹکے محسوس کیے گئے، ریکٹر اسکیل پر ان کی شدت 5 ریکارڈ کی گئی ہے۔ کویت کے سرکاری ذرائع سے جو اطلاعات آئی ہیں کہ صبح 4:28 پر جنوب مغربی علاقوں میں 5 کلومیٹر گہرائی کے لحاظ سے زلزلے کے جھٹکے جو کہ کافی شدید تھے، ریکٹر اسکیل پر اس کی شدت 5 کے قریب ریکارڈ پر آئی۔ زلزلے کے جھٹکے شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں نے محسوس کیے۔ سوشل میڈیا پر بہت ساری ویڈیوز وائرل ہیں۔ زلزلے سے گھروں میں موجود سامان ہلنے لگا اور لوگ گھروں سے باہر نکل گئے۔ کویت کی آئل کمپنی کی جانب سے کہا گیا کہ زلزلے کے جھٹکے سے تنصیبات اور تیل اور گیس کی پیداوار بالکل بھی متاثر نہیں ہوئی ہے۔ یاد رکھیں، تیل کی تنصیبات پر ایسے سینسر نصب کیے جاتے ہیں جو کسی قدرت آفت کے آنے پر خودکار طریقے سے کام کرتے ہیں۔ مزید عمان سے جو اطلاعات آئی ہیں کہ نئے تیل کے ذخائر دریافت ہوئے ہیں، جس کے بارے میں عمان کی حکومت نے کہا کہ نئے ذخائر آئندہ 2 سے 3 سال میں تیل کی پیداوار ان ذخائر سے شروع ہو جائے گی۔ 50,000 سے 1 لاکھ بیرل کا مزید اضافہ سلطنت عمان کے پیٹرول کے ذخائر کی بنا پر ہو جائے گا۔ یاد رہے، عمان تیل پیدا کرنے والے ممالک میں ایک اہم ملک ہے اور ٹوٹل تیل کا 10% کے قریب پیدا کرتا ہے۔ سعودی عرب میں پرائمری لیول کی ایک طالبہ نے ثابت کر دیا ہے کہ ذہانت کسی کی ملکیت نہیں ہوتی، یہ اللہ تعالیٰ کا ایک خاص کرم ہوتا ہے اور انسان کی اپنی محنت ہوتی ہے جس میں وہ اپنی قابلیت کو نکھارتا ہے۔ تفصیلات کچھ یہ ہیں کہ ایک سعودی طلبہ نے اس سال کے ذہنی ریاضی کے عالمی مقابلوں میں 2ری پوزیشن حاصل کر کے مملکت کا نام روشن کر دیا ہے اور اپنے دیگر ساتھیوں کے لیے ایک مثال قائم کر دی ہے۔ سعودی عرب سمیت 25 سے زائد ممالک کی نمائندگی کرنے والے سینکڑوں ہونہار طلبہ نے اس سال کے مقابلے میں حصہ لیا۔ تبوک سے تعلق رکھنے والی پرائمری اسکول کی طلبہ العزاز النفعی نے ریاضی کے 100 سوالات حل کر کے عالمی ریکارڈ توڑ دیا ہے۔ ریاضی کا سوال حل کرنے میں زیادہ تر لوگوں کو چند منٹ لگتے ہیں، تاہم اس لڑکی نے صرف 1 سے 2 سیکنڈ میں ہر سوال کا جواب دے کر تیز رفتاری سے تمام سوالوں کے جوابات بالکل درست دیے اور انٹرنیشنل اس اہم مقابلے میں 2 مقام حاصل کیا ہے۔ اس پر اس اسٹوڈنٹ کا کہنا ہے کہ مجھے اس کامیابی پر بہت فخر ہے
کہ جو مملکت میں طلبہ کی مزید کامیابیوں میں اضافے کا سبب انشاءاللہ بنے گا۔ ورلڈ ایسوسی ایشن آف مینٹل ارتھمیٹک اسکولز نے کہا کہ عالمی مقابلے میں شریک طلبہ اور ان کے والدین کے لیے حوصلہ افزائی ہے جو اپنے بچوں کو اعلیٰ کامیابیوں کے گواہ ہوں گے۔ سعودی عرب کے مشرقی ریجن میں اسٹار باکس کے نام سے مملکت کی سطح پر خواتین کارکنوں پر مشتمل پہلی کافی شاپ قائم کر دی گئی ہے۔ کافی شاپ میں ڈرائیو تھرو کی سروس بھی فراہم کی گئی ہے۔ مزید جو اطلاعات آئی ہیں کہ مشرقی ریجن میں قائم ڈرائیو تھرو کافی شاپ میں تعینات سعودی خواتین کو کافی کی تیاری کے حوالے سے مکمل تربیت فراہم کی گئی ہے۔ یاد رہے اسٹار باکس کی چین میں اس وقت 20% سعودی خواتین ملازمت کرتی ہیں، جبکہ مشرقی ریجن میں یہ پہلا ڈرائیو تھرو کافی پوائنٹ ہے جس کا مکمل سٹاف سعودی خواتین پر مشتمل ہے۔ گروپ کے صدر برائے مشرقی وسطی اور شمالی افریقہ کی جانب سے کہا گیا، سعودی عرب میں یہ پہلا ڈرائیو تھرو ہے جس میں مکمل لیول پر لیڈیز کو رکھا گیا ہے تاکہ آنے والے دنوں میں خواتین کو مختلف پوائنٹس کے لحاظ سے مزید ملازمتیں فراہم کی جا سکیں۔